سامعین ناظرین, انفیکشن کنٹرول سوسائٹی آپ کی صحت کے لیے, آپ کی آگاہی کے لیے مضامین آپ کی سماعت کے لیے پیش کرتی ہے. ڈاکٹر جاوید اقبال کے ایک مضمون سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے آپ کو فوڈ ورلڈ ڈے کے موقع پر غذائیت کے بارے میں معلومات دینا چاہیں گے. آپ کا میزبان ڈاکٹر حسن نواب آپ کی خدمت میں حاضر ہے. موجودہ دور میں ضرورت اس امر کی ہے کہ عوام الناس کو یہ بتایا جائے, لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ علم غذائیت کیا ہے اور روزمرہ زندگی اور صحت کے لیے یہ کس قدر اہم ہے, اور یہ بھی کہ ذہنی اور جسمانی نشو و نما کے لیے متوازن اور متناسب غذائیں کس قدر ضروری ہیں, جیسا کہ بے شمار امراض مثلاً ذیابطیس یعنی کہ ڈائبٹیز, ہائی کولیسٹرول, ہارٹ اٹیک, موٹاپا, دبلا پن, خون کی کمی, جلدی مسائل, گردوں, پتے میں پتھریاں, ہڈیوں کی کمزوری, جوڑوں کے درد, بچوں میں ہڈیوں کا ٹیڑھا پن, آیوڈین کی کمی اور اس طرح کے کئی دیگر امراض محض غذائی عدم شعور کے باعث ہی لاحق ہوتے ہیں. اکثر ماؤں کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ بچوں کو غذا کا ذائقہ بہت چھوٹی عمر سے محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور پھر یہی ذائقہ انہیں تا عمر اپنی گرفت میں لیے رکھتے ہیں. لہذا ماؤں کو چاہیے کہ نوزائیدگی سے ہی بچوں کو ہر چیز کے ذائقے سے متعارف کروائیں کہ ننھے بچوں میں بڑھتے ہوئے موٹاپے اور دیگر وبائی امراض انہیں غلط غذائی عادات کا نتیجہ ہوتے ہیں. اس لیے انتہائی ضروری ہے کہ ان معلومات کو حاصل کر کے آپ اپنی فیملی کو, اپنی بچوں کی لائف کو آسان بنا سکتے ہیں اور ان کو بیماریوں سے دور رکھ سکتے ہیں.